لگوز شام کے رات کے ساتھ بج رہے ہیں ابھی بھی انڈیوے کے لوگ ہیں وہ اندر ہی ہیں اسی کو لے کر آج ان کے سمرتوں کا جھائیں وہ گیٹ کے باہر کھڑے ہو کر پردرشن کرتے ہوئے نئے انداز میں جموں کے دشمن جموں کے دشمن Hey, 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 hey
مجبوری ہے جب تک جیل میں دانا رہے گا آنا جانا بنا رہے گا نکلو باہر مکانوں سے جنگلوں میں بےمانوں سے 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 جموں کی مجبوری ہے لازم ضروری ہے جموں کی مجبوری ہے لازم ضروری ہے لازم جی آگے بڑھو ہم تمہارے ساتھ ہیں لازم جی آگے بڑھو ہم تمہارے ساتھ ہیں ہم تمہارے ساتھ ہیں ہم تمہارے ساتھ ہیں لازم جی آگے بڑھو ہم تمہارے ساتھ ہیں کچا کچا نہیں چلے گا لال سنگھ جی بلے بلے باقی سارے چلے چلے لال سنگھ جی بلے بلے باقی سارے چلے چلے کھا گیا پیشہ گیا لال سنگھ کھا گیا کھا گیا پیشہ گیا لال سنگھ کھا گیا اس سمے آپ سیدھے تصویریں دیکھ رہے ہیں ڈوگرا سوائمان سنگھٹ ادھر چودھری لال سنگھ کے گھر سے باہر کے جو ہے آپ کو دشے دکھائے جا رہے ہیں ٹھیک ان کے گیٹ کے سامنے جو ان کے سمرتھک ہیں وہ نعرے بازی کرتے ہوئے نئے انداز میں ہیں نہیں چلیں گے نہیں چلیں گے جے ٹکر